Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Good morning. सुबह खैर एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान. जितने पाकिस्तान में लोग देख रहे हैं वो और पाकिस्तान से बाहर, मेरा और मेरी टीम का उनको ख़ास सलाम. शो का नाम है केटू सार मिशी खान के साथ और मैं आपके साथ होती हूँ बुध, जुमेरात और जुमे वाले दिन सुबह 9:30 बजे से 11 बजे तक लाइव. ये मैंने आपको टूर इसलिए भी करवाया शो अपने खूबसूरत सेट का दोबारा से कि लास्ट वीक इसका जो इनाग्रेशन हुआ था, इसको जो अनवेल किया था आप लोगों के सामने, वो था जुमे वाला दिन और वो लास्ट डे था. और उसके बाद जो है मौका अब मिला है जाके इन 3 दिनों में जो इतनी खूबसूरत एक ग्लैमरस सेट है उसको दोबारा से शोकेस करने का. क्योंकि वो कहते हैं ना, पिछले हफ्ते बहुत सारे लोगों ने देखा, शायद इस हफ्ते अभी नए जो व्यूअर्स हैं, नए हमारे जो ज्वाइन करने वाले हैं, उनको शायद पता ना हो कि ये इस साल का जो शो स्टार्ट हुआ है उसका एक खूबसूरत तरीन सेट है, मोस्ट ग्लैमरस. और इतना वो कहते हैं ना, जब आप किसी जगह पे किसी एक घर जाते हैं, किसी भी जगह एंटर करते हैं तो एक ऑरा होता है उस जगह का, एक एनर्जी होती है. तो यहाँ पे जब भी इसके बाद जो गेस्ट आए थे उनके आने से एक, और मैं खुद भी जब आती हूँ मुझे एक सेंस ऑफ क्या कहते हैं, पॉजिटिविटी. किसी के घर आप जाते हैं तो कभी कभी होता है यार जल्दी से उठ के भागो, लेकिन किसी के घर जब आप जाते हैं या किसी जगह पे जाते हैं तो आपका दिल नहीं चाहता वहाँ से जाने को. तो दैट इज़ कॉल्ड द, वो आपका जो हिसार है वो पॉजिटिव एनर्जी का होता है. तो आज खूबसूरत उस दिन क्या करना था कि बाहर बारिश हो रही थी और पूरा सेट खूबसूरत लग रहा था. आज बाहर जो है फवारा भी है, लेकिन आज माशाल्लाह से धूप है. तो धूप की वजह से क्या होता है, जो अपना अंदर का जो लाइटिंग होती है वो थोड़ी सी डिम होती है, क्योंकि नेचुरल लाइट है. अब अल्लाह ताला ने जो लाइट दी हुई है उसके सामने जो हम लोग लाइट्स करते हैं उसके सामने तो कुछ भी नहीं है. सो वंस अगेन सबका बहुत बहुत शुक्रिया एंड आई लाइक टू थैंक वंस अगेन सर कामरान कि उन्होंने इतना ज़्यादा इंटरेस्ट लिया सब चीज़ों में. और ये सारे आइडियाज़ जो हैं और ये जो इसका इंटीरियर है और आर्किटेक्चर है, पिलर्स हैं और बाकी चीज़ें, ये सारा उनका है. बहुत बहुत शुक्रिया उनका. एंड ऑफ कोर्स हामिद शमशाद साहब, उन्होंने भी बहुत इसमें इंटरेस्ट लिया. एवरीबडी, पिछले हफ्ते मैंने सबके नाम लिए थे, इस दफ़ा जो है मुझे वो जो मेरा पेपर है वो कहीं रह गया तो फिर से रह गया, लेकिन ये कि मैं शामिल करती हूँ कि कल परसों का भी शो है तो आस्ते आस्ते जो नए कॉलर्स और नए व्यूअर्स हैं उनको भी पता लगेगा. एंड हमारी लाइटिंग की जो टीम है, जायद मिर्ज़ा साहब और पूरी टीम, उनका शुक्रिया. और सेट डिपार्टमेंट में जो है ऑफ कोर्स अज़हर जावेद साहब और उनकी पूरी टीम जो है उनका बहुत बहुत शुक्रिया. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, जो आप प्रॉप्स देख रहे हैं, कुछ प्रॉप्स घरेलू टाइप के प्रॉप्स होते हैं, कुछ जो होते हैं जो आप स्क्रीन पे देखते हैं बहुत ज़्यादा झपड़ भी हो ना तो वो डिस्ट्रैक्शन बहुत हो जाती है. सो सादिया जो है हमारी बहुत प्यारी, एस्थेटिकली आई थिंक शी इज़ वंडरफुल. उन्होंने जो सारी ये लाइट्स एंड ऑल, ये जो बैक पे देखिए ना, अब ये लाइट्स से क्या है कि ग्लैमर ऐड हुआ है. जो ये छोटी छोटी लाइट्स आप ऐड करते हैं इसमें ये कि घर में भी अगर आप करें तो कम खर्च होती हैं, और बड़े बड़े जो थोबड़े किस्म की लाइटें होती हैं वो भी, और बिजली का खर्च भी कम आता है क्योंकि इसमें कम वोल्ट्स की लाइट लगती है. एंड ऑफ कोर्स किचन में आज बनेगा बड़े मज़ेदार किस्म की सब्ज़ी बनेगी जो कि है आलू और बैंगन, लेकिन मुख्तलिफ तरीके से बनेगा. सो आज का नाज़रीन ड्रेस जो है कराची में मेरी बड़ी प्यारी डिज़ाइनर है अलीना अली कलेक्शन. उनकी ये खूबसूरत बहुत कंफर्टेबल उनके ड्रेसेस हैं और वो लाइव आती हैं, ये आप देख लें, बहुत कंफर्टेबल है, कपड़ा बड़ा अच्छा है. और ये उनका गेस करें कौन सा साइज़ है, मीडियम साइज़ है, ये मीडियम स्मॉल है. तो थोड़े मेरा जो है वज़न भी माशाल्लाह से भाग दौड़ कर के कम हुआ है, इसकी मुझे बहुत खुशी हुई है. तो इनका आप फेसबुक के पेज पे चले जाएं, ये लाइव आती हैं, अपनी सारी जो खूबसूरत कलेक्शन होती है मैक्सीज़ की, शलवार कमीज़ की, वो उस पर ये शोकेस करती हैं. अलीना अली कलेक्शन, और इनके नंबर भी अभी ऊपर हम जो स्क्रीन पे चल जाएंगे, वो भी आप नोट डाउन कर लें अगर आपको पसंद है. कराची बेस्ड डिज़ाइनर हैं और इंशाल्लाह जो है आज मैंने इनका पहना है तो नेक्स्ट वीक, क्योंकि मेरा कराची काफ़ी आना जाना हो रहा है तो उसकी वजह से फिर मैं इनके और भी कलेक्शन पहनूंगी. तो अस्सलाम वालेकुम मामा, क्या हाल चाल हैं आपके? ठीक ठाक हैं आप? खैरियत से हैं? ज़बरदस्त. और मम्मी के साथ प्यारी सी शाइना भी मौजूद हैं. दोनों जो है नाश्ता कर रहे हैं कराची में और शो जो है बड़े उससे इन्हमाक से देख रहे हैं. सो वंस अगेन शो स्टार्ट हो गया और ख़ूबसूरत इन्वायरमेंट में. नाज़रीन अब तो मैंने कहा कि ख़बरदार कोई जूते लेके इधर आया तो. सो अब आ जाते हैं. हाँ, ये देखें,
ادھر بیٹھ کے چائے پئیں, باہر کا منظر دیکھیں, جو نیچرل لائٹ ہے نا اس کا اپنا ہی کچھ مزہ ہے. پاکستان کا نام تجویز کرنے والی شخصیت کا نام آپ نے بتانا ہے کال کر کے 05141023357 پہ. اور آج ہمارے جو گیسٹ ہیں وہ ہیں شاہین اختر صاحبہ, فیملی کاؤنسلر ہیں, چیئرپرسن بنت ہوا اسلامک ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ اسلام آباد, اور یاسمین طاہرہ صاحبہ ہیں, ڈائریکٹر ہیں, لیگل ایڈوائزر ہیں بنت ہوا اسلامک ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ اسلام آباد. اینڈ سید نعیم اختر صاحب ہوں گے پریزیڈنٹ 2022 سے 23 آف روٹری کلب آف راولپنڈی سٹی, اور ان سے خوب ساری باتیں ہوں گی. ناظرین, صبح صبح بال بنانے میں یہی ہوتا ہے, جلد بازی میں جب بال بنائے جائیں تو. اچھا, یہ ہے سیکٹری ہیں, اور اس کے علاوہ چیئرمین ہے EOBI اسٹینڈنگ کمیٹی آف راولپنڈی چیمبر آف کامرس. اور آج آپ کو پاکستان کی خوبصورت بیوٹی جو ہے, پاکستان کی بیوٹی از, وہ کہتے ہیں نا آپ بیان بھی نہیں کر سکتے جو ہے بیوٹی, اس کی ایک شو ریل ہے. اس کے علاوہ آج سانگ جو ہے, کیونکہ محرم الحرام بھی جو ہے سٹارٹ ہو گیا ہے, ہمارا جو مہینہ ہے مسلمانوں کا, تو تھوڑا سا احترام کی بھی ضرورت ہے, تو اس لیے تھوڑا سے سبڈیوڈ ہوں گے. پھر اس کے بعد دیکھیں اس میں شیعہ سنی اس کی بات نہیں ہے, ہم سب مسلمان ہیں اور ہم سب کو اس مہینے کا احترام کرنا ہے, چاہے وہ میوزک ہے, لاؤڈ میوزک ہے, شور شرابہ ہے, اور نئے کپڑے پہننا ہے, یہ ہم سب کو پتہ ہے. تو اس میں یہ جو سیکٹس ہیں اس کو نہ لایا کریں, ہر مسلمان پہ فرض ہے کہ اس مہینے کا احترام کیا جائے. سو آج ہر لہجہ مومن کی نئی شان, یہ مادام نور جہاں صاحبہ کا خوبصورت, انہوں نے اتنے خوبصورت طریقے سے اس کو پڑھا ہے کہ میں کیا بتاؤں. آج جو ہے ان کی یہ والی سنائیں گے آپ کو. اور ایک ہمارے ساتھ فرسٹ کالر ہیں, اور ناظرین چائے کا کپ بھی بڑا ضروری ہے, گپ شپ لگائیں لیکن آپے سے باہر نہ ہو. لوگ آج کل آپے سے باہر ہو رہے ہیں ٹک ٹاک پہ بھی اور ادروائز. سو اچھا ہاں, آپ کو سوشل میڈیا کی سائٹس بتا دوں, مشی خان @مشیلیشس جو ہے وہ اس پہ ہے ٹویٹر پہ, مشی خان آفیشیل 2 جو ہے انسٹاگرام پہ ہے, مشی خان آفیشیل خالی جو ہے وہ یوٹیوب کا چینل ہے, اس کو سبسکرائب کر لیں, اور مشی خان آفیشیل یہ ہے آن ٹک ٹاک, 2 3 4 کچھ نہیں ہے. اینڈ اس شو پہ کا جو پیج ہے دیٹ از دا مشی خان شو آن فیس بک, ادھر جا کے آپ اس کو سبسکرائب بھی کریں, اور جو پرانے پروگرامز ہیں وہ بھی آپ جا کے ویو کر سکتے ہیں, ہے نا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بول رہے ہیں؟ کتنا پیارا لگ احمد خان بول راولپنڈی سے. کون بول رہے ہیں؟ سوری. احمد خان بول راولپنڈی سے. احمد خان صاحب کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. سب سے پہلے میرا آپ کو سلام. وعلیکم السلام جی. وعلیکم السلام. سب سے پہلے میں محرم کے احترام کے لیے آپ کو کہوں گا کہ محرم کا احترام کرنا چاہیے, سب کو کرنا چاہیے, بالکل ہر مسلمان مومن پہ فرض ہے. بالکل اور صحیح. دوسرا اس کے اگینسٹ آج جشن آزادی بھی آ رہی ہے, وہ بھی آپ کو ایڈوانس مبارک. خیر مبارک جی. ہمارا تو پورا سال میرے شو پہ تو پاکستان کا پرچم ہوتا ہے, تو پورا سال ہی, لیکن آبویسلی 14 اگست ہے, پورے پاکستان میں, پاکستان سے باہر جتنے پاکستانی ہیں سب اس کو جوش و خروش سے منائیں گے انشاءاللہ. میڈم آپ کے پروگرام سے بہت ہمیں نالج ملتا ہے, ہمیں سننے کو اچھی چیزیں ملتی ہیں, اچھی باتیں ملتی ہیں. پروگرام ہم بہت پوری فیملی شوق سے دیکھتے ہیں آپ کا پروگرام, اور سنتے ہیں, بچے بھی ہوتے ہیں. تھینک یو سو مچ جی, بہت بہت شکریہ آپ کا. اچھا جی جی. ہاں, میری 3 بیٹیاں ہیں جس کی سالگرہ آ رہی ہے 21 اگست کو. 21 اگست کو؟ ہاں, بڑی بیٹی کی, چھوٹی بیٹی کی. اور میں کہتا ہوں کہ یہ میری سالگرہ آپ کے پروگرام میں ہو. کیا ہو پروگرام میں؟ یہ میری چھوٹی بیٹی کی جو سالگرہ ہے 21 اگست کو, میری خواہش ہے ہماری کیا آپ کے پروگرام میں ہو. بالکل ہمارے پروگرام میں ہو سکتی ہے, ہو سکتی ہے جی. میں ان کو گا کے وش کر سکتی ہوں, لیکن یہ کہ یہ آپ کو پھر مارکیٹنگ ٹیم سے ہماری بات کرنا پڑے گا. وہ اگر ہم گائیڈ کر دو گے تو ہم پھر اس سے رابطہ کریں گے. بالکل بالکل, آپ رابطہ کر لیں, ہماری مارکیٹنگ ٹیم آپ کو گائیڈ کر دے گی کہ کیسے کیا کرنا ہے. یہ میری مسز سے بات کریں. اچھا 21. وعلیکم السلام جی, کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا فضل. تھینک یو سو مچ جی, فرمائیے. میری یہی خواہش ہے کہ میں آپ کے پروگرام میں آنا چاہتی ہوں. آنا چاہتی ہیں جی. کیا کریں گی آ کے پروگرام میں؟ آپ کے ساتھ کھڑے ہو کے کوکنگ کروں گی. اچھا, کوکنگ کریں گی. اور کہاں سے آئیں گی آپ؟ راولپنڈی سے؟ راولپنڈی سے. پنڈی سے, ٹھیک ہے, اوکے.
اچھا یہ برتھ ڈے والا جو 21 اگست کا انہوں نے کہا 21 اگست کو سنڈے ہے تو اس سے پہلے آپ کر سکتے ہیں یا اس سے بعد میں, کیونکہ میرا شو ہوتا ہے بدھ جمعرات جمعے والے دن. جی تو جس طرح آپ کو اچھا لگے. ٹھیک ہے, آپ اپنا نمبر چھوڑ دیں اور آپ مارکیٹنگ ٹیم آپ کو کانٹیکٹ کرے گی, پھر آپ ان سے ڈسکس کر لینا چیزیں. ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. ناظرین اس کو کہتے ہیں سیلف آبسیشن, مطلب ادھر دیکھ رہی ہوں اپنی تصویر, پیچھے دیکھ رہی ہوں اپنی تصویر, سامنے ادھر, ہائے ہائے ہائے. لیکن آپ کو پتہ ہے اچھی بات یہ ہے کہ میں سیلف آبسیس ہوتی نہیں ہوں, ورنہ تو لوگ میں بکرے بن جاتے ہیں, میں یہ میں وہ میں فلانا, میں نے یہ کیا میں نے وہ کیا. یہ نہ کیا کرے. آئی تھنک دس از دا ورسٹ اینڈ موسٹ آفل ہیبٹ کہ لوگوں نے 2 چیزیں کی ہوتی ہیں, 2 بھی نہیں لائف میں, اس کو وہ اتنا میں, اور اپنے آپ کو تھرڈ پرسن کے طور پہ بھی لوگ کہتے ہیں نا ہم وہاں گئے تھے. کچھ لوگوں کا ہے نا وہ مغلوں کے دور میں پیدا ہوئے تھے تو وہ ہم کرتے تھے. اب ناظرین بیٹھ نہیں سکتے, ایک بریک ہے, آتے ہیں چلتے ہیں اپنی خوبصورت بلیک بورڈ بھی تو لکھ رہے ہیں اپنا مینیو کارڈ. آج آئے ہائے ہائے ہائے, یہ ہے, ہاں یہ شیپ اس کی غلط ہے, شیپ ایسی نہیں ہونی چاہیے تھی, لیکن انہوں نے بہت زیادہ بھجیا سٹائل کاٹ دیا. بھجیا سٹائل نہیں کاٹنا تھا, تھوڑا سا بڑا. نیکسٹ ٹائم میں ان سے کہوں گی کاٹا پیٹی نہ کیا کریں, میں خود کروں گی کیونکہ کٹنگ میکس ڈفرینس ایز ویل. تو یہ بینگن جو ہے کچے, اور یہ جو آلو ہیں یہ تھوڑے کچے پکے ہیں, ان کو ہم نے بوائل کیا. اس میں دہی ڈلے گا, ٹماٹر ڈلیں گے, پیاز ڈلیں گے, ہری مرچیں, ہرا دھنیا, لال مرچ, کٹی ہوئی لال مرچ, لہسن ادرک پیسٹ, اور کیا کہتے ہیں دھنیا پاؤڈر, یہ نمک, ہلدی, اور تھوڑا سا ڈیش آف لیمن. وہ نہیں ہے تو آپ وہ کر سکتے ہیں, سرکہ یوز کر سکتے ہیں. یہ انگریڈینٹس میں نے آپ کو بتا دیے. لیتے ہیں کوئک سا کمرشل بریک, واپس آتے ہیں پھر ڈش شروع کرتے ہیں. ناظرین ویلکم بیک, واپس آ چکے ہیں. آج بن رہا ہے آلو بینگن کری, یعنی اس کا بہت ترکاری کہہ لیں. اے ہے یہ پتہ نہیں کیوں نہیں کھلتے, یہ پتہ نہیں کیوں بند کر دیتے ہیں میرے خیال. ناظرین تھینکس ٹو گلداد بھائی کا ماشاءاللہ ہاتھ اتنا ہے کہ وہ تھوڑا سا نلکا ہلکا سا بند کریں گے. کچھ لوگوں کا بہت سخت ہاتھ ہوتا ہے تو وہ ٹوٹ ہی جاتا ہے نلکا گڑاز کر کے. تو یہ کہ وہ آپ کی وہ ہوتی ہے پریشر, ویسے بھی پریشر بہت ہے آج کل, مہنگائی کا پریشر, ہر چیز کا پریشر, اور پھر یہ کہ ہاتھوں کا اور پیروں کا پریشر اتنا ہوتا ہے کہ چیز ہی نکل جائے. اچھا واپس آ جاتے ہیں. آپ کو میں نے چیزیں بتا دی تھی. بینگن یہ بہت چھوٹے کٹ گئے ہیں, لیکن کوئی بات نہیں, آپ جو ہے اس کو تھوڑے سے بڑے کاٹیں گے. یہ آلو جو ہے تھوڑے سے ہم نے ایکسٹرا مطلب کوک کیے ہیں, کیونکہ آلوؤں کو بہت ٹائم لگتا ہے گلنے میں, تو یہ ہم نے تھوڑے سے بوائل کر لیے ہیں. اس میں جو ہے دہی ڈلے گا, یہ 4 سے 6 جو ہے اس میں فلیور آئے گا. ٹماٹر ہیں, پیاز ہے, ہری مرچیں, ہرا دھنیا, لال مرچ پاؤڈر, کٹی ہوئی لال مرچ, دھنیا, اور لہسن ادرک کا جو کٹا ہوا پیسٹ کر لیں, اور 1 سے 2 نیمبو, نمک اور ہلدی. اور ساتھ ساتھ کوکنگ کے دوران میں نے جو چولہا آن کر لیا, کوئی 1 کپ جو ہے اس کے لیے بہت ہے آئل کا, یا آپ نے دیسی گھی استعمال کرنا ہے. وہ اس لیے کہ آپ اس میں تھوڑا دہی بھی ڈالیں گے تو دہی کے اندر جو ہے وہ بھی آئل ہوتا ہے, تو بہت زیادہ آئلی نہ ہو. آج کا سوال آپ کو بتا دوں کہ پاکستان کا نام تجویز کرنے والی شخصیت کا نام آپ نے بتانا ہے, پتہ ہونا چاہیے. یہ چیزیں آپ کو جو ہے نا پتہ ہونی چاہیے. اس میں پیاز جو ہے, ہائے تو نظر ہی نہیں آئے گا, پیاز ڈال رہی ہوں, ایک عدد پیاز ہے, اور لہسن ادرک کٹا ہوا یہ اس میں شامل کر رہی ہوں. یار یہ تو دکھے گا ہی نہیں ہے نا, پہلے والی جگہ پہ ہمیں دکھتا, تو کوئی بات نہیں انشاءاللہ ایسے کر کے دکھاؤں گی. یہ دیکھیں پیاز اور لہسن چل رہا ہے. اچھا اس کو میں اب تھوڑی سی یہ لگا دیتی ہوں, لیڈ لگا. اس میں وہ بھی ڈالنا ہے زیرہ, ثابت سفید زیرہ جو ہے وہ بھی ڈلے گا, کیونکہ وہ اسی سے اس کا فلیور آئے گا. اور کراچی میں اگر آپ رہتے ہیں, ادروائز آپ کڑی پتہ اس میں ایڈ کریں نا تو واہ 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 بات ہو جائے گی. تو ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, مشفان الوینا بول رہی ہوں. الوینا جی کیسی ہیں آپ, خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. آج تو میری فیوریٹ ڈش بنا رہی ہیں, اور میں اب بھی بناؤں گی, آج ہی بناؤں گی. اچھا ویری نائس ویری نائس, یہ مجھے بہت پسند ہے. اس کو آپ اگر گریوی رکھیں تو اس کو چاولوں کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں.
व्हाइट चावल के साथ ही हम खाते हैं, व्हाइट चावल के साथ। है ना, वाइट चावलों में हाय हाय हाय, और साथ में अचार हो, थोड़ा सा कचूमर सलाद हो, एक बिस्तर हो, उसके बाद ढस सो जाए। निशी खान, कड़ी पत्ता इधर भी मिलता है, मैंने अपने गार्डन में लगाया हुआ है। आपने फिर मुझे उसकी एक कलम देनी है ताकि मैं अपने गमले में लगा लूं। मैं पौधा ही आपको दे दूंगी। बस वो एक पहले था, लेकिन वो मैं वहां से शिफ्ट की ना, तो वो फिर शिफ्टिंग में कुछ पौधे ऐसे होते हैं वो मिस करते हैं अपनी जगह को, तो वो बेचारा मर ही गया। मैं इंशाल्लाह जरूर आपको देने आऊंगी। कैसी हैं आप, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, मैं ठीक ठाक है माशाल्लाह। और वो निदा और हिना कैसे हैं? जी बिल्कुल ठीक है, दोनों ठीक हैं, अल्लाह का शुक्र। दोनों फर्स्ट क्लास हैं। तो ये मुझे बताएं कि आप कब मिल रहे हैं, हम कब मिलेंगे बताएं। निशी खान, हम तो सार आंखों पे, आप अपना टाइम बताएं, हम तो तैयार हैं हर वक्त। हाँ वैसे ये बात है, आपने तो बहुत बस इंशाल्लाह, बस ये मुझे थोड़ा सा कराची आना जाना होता है, तो वो इंशाल्लाह अब होगा तो प्लान करके चलें, क्विक सी चाय के लिए मिल लेंगे जरूर। बिल्कुल जरूर निशी खान, जरूर। निशी खान, बच्चों का कोई प्रोग्राम रखे ना 14 अगस्त के लिए। हाँ 14 अगस्त को हमारा डे है? नहीं है, आई डोंट थिंक सो हमारा डे है। बच्चों का वैसे शो होता है अंकल हालपुर की दुनिया, अंकल हालपुर की दुनिया होता है, तो वो शो में आपके जो वो हिना और उनके बच्चे हैं उनको बुला सकते हैं इंशाल्लाह। जी निशी खान, कोशिश कीजिएगा, छुट्टियां खत्म होने वाली हैं तो एक दफा आ जाएंगे। चलें ठीक है, ये मैं जो हमारे प्रोड्यूसर है ना अमाद, ये नोट डाउन आपका नंबर कर लेते हैं। तो वो अंकल हालपुर की दुनिया बड़ा मजे का शो है, उसमें पपेट्स और ये वो होते हैं, तो बच्चे भी होते हैं, तो उसमें हम इनवाइट करते हैं। जरूर बुलाइएगा निशी खान, बहुत अच्छा शो है, बहुत मजे का शो है। आपका ड्रेसिंग आज तो बहुत ही कमाल की है आज, है ना। अच्छा आप उस पे जा सकती हैं, फेसबुक पे ये लाइव आती हैं, अलीना अली कलेक्शन, और बड़े प्यारे इनके पास कपड़े हैं। ठीक है ठीक है, बहुत प्यारा लग रहा है, आजकल प्रिंसेस का फैशन हुआ है, बहुत अच्छा सूट लग रहा है। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपका अलीना जी, थैंक यू, लॉट्स ऑफ लव, अपना ख्याल रखें, थैंक यू। प्यारी सी हमारी अलीना जी हैं, इनकी जो दोनों इनके जो बेटी के बच्चे हैं ना, वो मेरे जो किड स्पेशल में करती थी उस पर आए थे। लेकिन ये कि अगर आपके बच्चों ने हिस्सा लेना है, हमारा शो होता है बहुत अच्छा बच्चों का, अंकल हालपुर की दुनिया, और वो बड़ा मज़े का होता है, मुझे भी बहुत पसंद है। तो उसमें अगर आना चाहें तो आप कॉल करके जो है बच्चों को ला सकते हैं, बिल्कुल ला सकते हैं। अब लहसुन अदरक और प्याज जो है ना, उसको आपने इसमें काला पीला नीला नहीं करना, आपने जैसे ही उसका कच्चापन दूर हो जाए, इस तरह गुलाबी हो जाए ना, गुलाबी में अब हमने क्या करना है, मसाले डालना है। ये ले मसाले डालते हैं इसमें, कुटी हुई लाल मिर्च आधा टीस्पून, एक कश्मीरी लाल मिर्च मिलती है जो रंग के लिए होती है, लेकिन ये वो नहीं, ये भी आधी टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, और आधी टीस्पून इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर, और इसमें शामिल करेंगे, अब इस स्टेज पे टमाटर भी ऐड कर देंगे ताकि इसकी ग्रेवी बन जाए। इसके बाद हमने इसमें बैंगन डालने, क्योंकि बैंगन अभी थोड़े से सख्त हैं, आलू ऑलरेडी बॉयल होके ब्लांच होके थोड़े से कच्चे पक्के हैं, तो उसको ज़्यादा हमने पकाना नहीं, वरना फिर भुरता टाइप बन जाएगा। इसको मैं थोड़ा सा इसकी आंच तेज़ कर लेते हैं और इसको ढक्कन लगा दें ताकि स्टीम से जो ये टमाटर होते हैं ना वो बिल्कुल सेट हो जाएंगे। इसमें इस स्टेज पे ये मसाले मैं इधर रख लेती हूँ। अब नाज़रीन मैं सोची हूँ यहाँ के लिए ना वो जो एयर टाइट मसालों का होता है ना, और एक मेरे पास है इस तरह का एयर टाइट ही है, वो मसालों का जैसा इंडियन स्टाइल के नहीं होते, बीच में सारे डब्बे लगे होते हैं, ऊपर से वो एयर टाइट हो जाता है, वो ला के रख लूँगी, क्योंकि अदरवाइज़ इस मौसम में मसाले अगर आप एयर टाइट में नहीं रखते ना तो महंगे हो गए मसाले। जो 50 रुपए का मसाला था वो अब 85 रुपीज़ का हो गया, चाहे छोटा वाला आप लेते हैं, धनिया पाउडर, ये वो जो अच्छी कंपनीज़ हैं, तो इसलिए अब आपका वो नहीं अफोर्ड कर सकती आगे आप फेंक दें, तो आप एयर टाइट जार्स लें, उसमें थोड़ा सी इन्वेस्टमेंट करें, जो अच्छा शीशे के होते हैं उसमें अपने मसाले रखें। ये देखें, हाँ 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 हाँ, बिस्मिल्लाह मान रही है, इसमें कड़ी पत्ता होता ना तो बहु मज़ा आता, बहु। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कौन बोल रही हैं? मैं आदिया बात कर रही हूँ अटक से। कैसी हैं आप, खैरियत से हैं? बिल्कुल खैरियत से। मुझे खुशी हुई हैं? क्या कह रही हैं? मुझे बड़ी खुशी हो रही है आज। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मेरी आपसे बात करने के आप बहुत अच्छी लगती है मुझे शुरू से। शुक्रिया बहुत बहुत, थैंक यू सो मच। बहुत अच्छा शो कर रही है और बहुत प्यारी लग रही है। थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका।
تو یہ مجھے بتائیے کہ آج کے سوال کا جواب نہیں کوئی دے رہا, یہ نہیں سمجھ آ رہی مجھے کہ پاکستان کا نام تجویز کرنے والی شخصیت, ان کا نام آپ نے بتانا ہے. نہیں مجھے نہیں پتا, میں اسکول ہی نہیں پڑھی ہوں. اسکول نہیں پڑھی ہیں؟ نہیں. اچھا, تو آپ نے پڑھا ہی نہیں ہے بالکل؟ نہیں جی, بس تھوڑا بہت؟ تھوڑا بہت بھی نہیں, گھر میں ہی ذمہ داریاں تھی بس. چلے کوئی بات نہیں ہے, کوئی بات نہیں ہے. اس میں آج آپ سنیں گی تو بے شک دماغ میں رکھ لیجئے گا جی کہ بالکل. کنہوں نے پاکستان کا. پلیز آپ مجھے اپنا نمبر دے دینا, مجھے آپ بہت اچھی لگتی ہے, آپ سے بات کرنے کو بڑا دل کرتا ہے. اچھا, کیا باتیں کریں گی مجھ سے مجھے فون کر کے؟ بس آپ مجھے بڑی اچھی لگتی ہے. نہیں اچھی تو لگتی ہے, اب آپ نے مجھے کال, میں نے آپ کو نمبر دیا, آپ نے کال کیا, کیا کریں گی کال کر کے بات کر کے مجھ سے, کون سی بات کریں گی؟ میں آپ کی خیریت پتہ کروں گی, آپ سے دل کی باتیں کروں گی. دل کی باتیں, دل کی لگی, ٹھیک ہے. اماد سے کہتی ہوں آپ کو میرا نمبر دے دیں. جی اماد سے آپ بڑی لے لیں نمبر. مہربانی ہو. اماد آپ اپنا ہی مجھے دے دو. نہیں نہیں, مجھے اپنا دے. نہیں اوف, میں ویسے ہی, چلے ویسے بھی میرے فون کی گھنٹی خراب ہوئی ہوئی ہے. ہاں دے دیں ان کو نمبر, ٹھیک ہے, زبردست. تو بہت بہت شکریہ آپ کی پیاری سی کال کا, تھینکس اے لاٹ, لولی کالر, بہت شکریہ, اللہ حافظ, اللہ حافظ. اچھا جی, اس اسٹیج پہ ہم نے اس میں نمک ڈالنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ہاتھ سے ڈالیں گے تو اچھا ہے. حسب ذائقہ نمک ڈال دیا اس میں, اور اس میں اب ہم نے آدھا کپ دہی ڈالیں گے. آدھے میں ہم لوگ بنائیں گے اس کا وہ تھوڑا سا اس کا تھوڑا سا رائتا بنا لیں گے. رائتا, رائتے کا مطلب ہے بوال بھی ہے. اچھا یہ دیکھ لیں, اب آپ اس کی شکل و صورت دیکھیں, ریڈ ٹون ہو گئی ہے اس کی, یہ آلموسٹ بن گیا ہے. اس کے اندر اب ہم نے بینگن ڈال دینے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب اس سٹیج پہ بینگن ڈال دیے, کیونکہ بینگن ابھی کچے ہیں, لیکن بینگن بہت جلدی گلتے ہیں. تھوڑی سی اوپر ہری مرچیں شامل کی اور تھوڑا سا ہرا دھنیا. اگر آپ اس کا ٹاپ شاٹ دیکھیں نا, اور ایک عدد لیمو, یہ لیمو ہم نے نچوڑا, اس کے وہ نکال دیے تھے گلزار بھائی نے, تھینک یو, گٹلیاں. اور اس کا چھلکا بھی ہم نے ایسے کر دیا. چھلکا نہ پھینکا کرے, چھلکے میں ساری طاقت چھلکے میں ہے. ایک اور لیمو ڈالا, اس کو تھوڑا کھٹا کھٹا ہونا چاہیے, جیسے آپ بگارے بینگن ہوتے ہیں نا اس طرح. تو اس کو میں ذرا حیدرآبادی ٹچ دے رہی ہوں. اب جتنے لیمو ہیں نا پیکج ناظرین وہ بھی دکھاتے ہیں آپ کو. اچھا ایک لیمو رہ گیا ہے, یہ دیکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین, یہ رہ گیا ہے, اس کے 2 پیس کرتی ہوں, پہلے 2 پیس کرتی ہوں. اور یہ دیکھیں, یہ دیکھیں, بہت مزے کا. فل وائٹامن سی ہے, بچہ کھا جایا کریں اچھی طرح دھو کے, لیکن میلا نہ کھا لیں. آپ کو چل کے پاکستان کے حوالے سے, ہمارے جو کلچر ہیریٹیج, اس کے حوالے سے ایک بڑی پیاری شو ریل تیار ہوئی ہوئی ہے, وہ چل کے دیکھتے ہیں. واپس آئیں گے تو جب تک بینگن تھوڑے گل جائیں گے. ویلکم بیک ناظرین, واپس آ گئے ہیں. آج بن رہے ہیں آلو بینگن کری, اور آپ کری کی, ابھی میں نے صرف اس میں بینگن ڈالے تھے کیونکہ وہ بالکل کچے تھے. اب اگر شہباز بھائی دکھانا چاہیں تو یہ دیکھیں, اب ذرا دیکھیں, یہ دیکھیں خوبصورتی اس کی. اب اس میں ہم یہ نیم کے بعد کچھ اور منہ سے نہ نکل جائے, تو نیم بوائل کیے ہوئے آلو, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ ہم نے ڈال دیا. اب آپ نے اس پہ چمچ ایسے نہیں چلانے جیسے آپ کوئی دیگ پکا رہے. اب اس کو فولڈ کریں گے کیونکہ آلو ٹوٹے نہ. یہ آپ نے اس طرح فولڈ کیا, اس طریقے سے فولڈ کیا, اور اس سٹیج پہ اب ہم نے آنچ ہلکی کر دی کیونکہ آلو پکے ہوئے ہیں. بالکل ہلکی کر دیا آپ نے آنچ. اوپر سے تھوڑا سے ہری مرچیں ایڈ کر دیں گے اس طرح, اور اس کو اب اس ٹائم پہ جو گرم مسالہ اس پہ ڈالنا چاہیں تو ڈالیں. میں نے نہیں ڈالا کیونکہ بہت لوگوں کو اس سے ایسیڈیٹی اور جلن ہوتی ہے. جلن تو ویسے اور چیزوں سے بھی ہوتی ہے, لیکن گرم مسالے سے بھی ہوتی ہے, سینے پہ جلن ہوتی ہے, تو اس لیے وہ آپ علیحدہ سے رکھ دیں. اور یہ آپ ضرور بنا کے کھائیں, آلو بینگن کری. اب آج کا سوال آپ کو بتا دوں, وی ہیو ٹو بی کوئک. سوال ہے کہ پاکستان کا نام تجویز کرنے والی شخصیت کا نام آپ نے بتانا ہے, اور اس کے علاوہ آج جو ہمارے گیسٹ ہیں ان سے بھی ملاقات کروانی ہے.
اور ہاں ادھر بیٹھوں گی میں, ایتھے رکھ یہ. I love this place. ادھر بیٹھ کے نا آپ گپ شپ لگا رہے ہیں. I love this place. Thank you sir once again. آپ دیکھ رہے ہیں. اور ناظرین یہ جو ابھی آپ نے شو ریل دیکھی, اس کا مقصد ہے کہ ہمارا جو اے بی ٹی کا جو ویژن ہے اور جو ایک فور سائٹ ہوتی ہے کہ آپ دور تک دیکھتے ہیں. سر کامران کا بہت شکریہ کہ وہ ہمیشہ ہمیں بتاتے ہیں کہ اپنی جو ویلیوز ہیں, ٹریڈیشنز ہیں, کسٹمز ہیں, اور جو ایک ہماری ایک روایات ہیں اور ایک دوسرے کا خیال کرنا ہے اور رسپیکٹ ہے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے شوز ہوتے ہیں. تو ان کا بہت شکریہ کہ ہم اسی چیز کو لے کے اپنے ہر شو میں لے کے چلتے ہیں. دیٹس دا بیسٹ تھنگ کہ انہوں نے ایک ہمیں لائنز بتا دی ہیں کہ ان لائنز کے اندر آپ پلے اپ کریں, گانے بھی گائیں, سب کچھ کریں, لیکن اپنے جو ایک روایات ہے ان کو ساتھ لے کے چلیں. سو ان کا شکریہ. آپ نے ابھی یہ شو ریل دیکھی. اب چل کے آپ کو سنانا ہے ہر لہجہ مومن, ملکہ ترنم نور جہاں کا بہت ہی خوبصورت انہوں نے اس کو پڑھا ہے, تو وہ چل کے سنیں گے. بریک پہ جائیں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ 3 مہمان ہوں گے. شاہین اختر صاحبہ ہیں, فیملی کاؤنسلر ہیں. یاسمین طاہرہ صاحبہ ہیں, ڈائریکٹر لیگل ایڈوائزر ہیں. اور سید نعیم اختر صاحب ہیں, پریزیڈنٹ آف روٹری کلب آف راولپنڈی سٹی. سو چل کے سنتے ہیں ملکہ ترنم نور جہان کو, اس کے بعد جاتے ہیں کوئک سے بریک پہ. خوش آمدید. آپ دیکھ رہے ہیں کیڈو سہار میرے ساتھ, اور ہمارے جو آج کے مہمان ہیں وہ تشریف لا چکے ہیں. آپ نے کال کرنی ہے تو آپ کر سکتے ہیں 051-410-2357 پہ. آج کا سوال ہے کہ پاکستان کا نام تجویز کرنے والی شخصیت کا آپ نے نام بتانا ہے, کیونکہ 14 اگست جو ہے وہ راؤنڈ دا کارنر ہے, اور پورا اگست کا مہینہ جو ہے وہ پاکستان کی جو ہماری آزادی ہے اس سے سیلیبریشن جو ہے سٹارٹ ہو گئی ہیں. سب سے پہلے میں تعارف کرانا چاہوں گی, فیملی کاؤنسلر ہیں, چیئر پرسن ہے بنت ہوا اسلامک ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ اسلام آباد. ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت ہی پیاری چیز شاہین اختر صاحبہ. السلام علیکم. کیسی ہیں آپ؟ جی ٹھیک ٹھاک. جی بہت شکریہ. ویلکم آن دا شو. بہت شکریہ آپ کے انوائٹ کرنے کا. مجھے موسٹ ویلکم, موسٹ ویلکم. اگلی جو میری مہمان ہیں وہ ہیں ڈائریکٹر لیگل ایڈوائزر ہیں بنت ہوا اسلامک ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ اسلام آباد, پیاری سی یاسمین طاہرہ صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ. خیریت سے. ویلکم آن دا شو. Thank you بہت very شکریہ آپ آئیں وقت نکال کے. اور ہمارے جو تیسرے مہمان ہیں وہ پریزیڈنٹ ہیں 2022 سے 2023 تک آف روٹری کلب آف راولپنڈی سٹی, سیکٹری ہیں آف روٹری کلب آف راولپنڈی سٹی, اینڈ چیئرمین EOBI اسٹینڈنگ کمیٹی آف راولپنڈی چیمبر آف کامرس. ہمارے ساتھ موجود ہیں سید نعیم اختر صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. خیریت سے. تھینک یو ویری مچ فار انویٹیشن. موسٹ ویلکم. آپ خوش آمدید. صبح صبح سارے جو ہیں فریش لگ رہے ہیں. سو میں آپ سے ہی شروع کرنا چاہوں گی سر کہ یہ روٹری کلب آف راولپنڈی سٹی, اس کی بہت ساری وہ کہتے ہیں نا جگہیں ہیں. ایک روٹری کلب ہے, پھر روٹری کلب آف راولپنڈی ہے, تو یہ ساری کیا ملی ہوئی ہیں آپس میں؟ ایکچولی میڈم روٹری انٹرنیشنل کے امبریلا کے اندر سب آتے ہیں یہ کلب. اوکے. یہ بہت پرانی آرگنائزیشن ہے. 23 فروری 2005 کو فرسٹ روٹری کلب جو ہے وہ چارٹر ہوا تھا شکاگو میں. اچھا. اٹارنی آف شکاگو نے اس کو چارٹر کیا تھا. تو پھر آپ آج تک 1.4 ملین جو ہیں اس کے ممبرز ہیں ماشاءاللہ, اور 46,000 کلب ہیں آل اوور دا ورلڈ. 46,000. واو, زبردست. یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے, پوری دنیا میں اس میں پھر. تو یہ کلب بیس چلتے ہیں. اور پھر جیسے پاکستان میں سے ابھی 2 ڈسٹرکٹ ہیں اس کے, ایک نارتھ کا ایک ساؤتھ کا. تو وہ جو 3271 اور 3272 اس کے انڈر ہم آتے ہیں. اچھا. تو بہت سارے کلب ہیں لیکن سب کا مقصد جو ہے وہ کمیونٹی ڈیولپمنٹ ہے, مطلب لوگوں کی انسانیت کی خدمت. 7 فوکس آف ایریاز ہیں, ایجوکیشن, انوائرمنٹ, مدر اینڈ چائلڈ ہیلتھ. تو کافی سارے وہ سب جو ہیں, لیکن مقصد ایک ہے کہ آپ نے انسانیت کی خدمت کرنی. دیٹس ونڈرفل کہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پہ سارے جمع ہو کے کچھ نہ کچھ اپنی ان پٹ دیتے ہیں. جی ونڈرفل. اچھا, ہمارے ساتھ شاہین اختر صاحبہ ہیں, فیملی کاؤنسلر ہیں, چیئر پرسن ہیں بنت ہوا اسلامک ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ اسلام آباد. تو یہ کب فارم ہوا تھا شاہین صاحبہ؟ یہ 2019 میں بیسکلی. اوکے, 2019. اور اس کا جو بیسک مقصد ہے وہ فیملی کاؤنسلنگ ہے. فیملی کاؤنسلنگ, کیونکہ اس فیملی کاؤنسلنگ جو ہے وہ اس وقت کی ضرورت ہے. آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جتنی تیزی سے شادیاں ہو رہی ہیں اور جتنی تیزی سے ٹوٹ رہی ہیں, بالکل. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے ٹیکنالوجی بڑھ رہی ہے اور اس طرح سے اب انسان نفسیاتی مسائل کا شکار ہوتا جا رہا ہے, تو اس طرح سے پھر یہ ہے کہ انسان تنہا سے تنہا, اور پھر ایک نیچرل فینومنا ہے کہ انسان اکیلا نہیں رہ سکتا, وہ ایک سے ٹوٹتا ہے تو دوسرے سے جڑ جاتا ہے. صحیح.
تو اسی طرح فیملی کاؤنسلنگ کی ضرورت بھی وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی جا رہی ہے. اوکے, اب ابھی آپ نے کہا کہ شادیاں بہت زیادہ ہو رہی ہیں اور اتنی تیزی سے ٹوٹ بھی رہی ہیں, جو کہ ایک لمحہ فکری ہے. تو اس میں آپ کی جو کاؤنسلنگ ہے وہ کیا جس طرح ایک چیز ختم ہو جائے اس کے بعد, یا بیچ میں آپ میڈیٹر بھی بنتے ہیں کہ کسی طرح اس شادی کو یا ان کی جو اختلافات ہیں ان کو دور کیا جائے؟ دیکھیں, کاؤنسلنگ کا مقصد ہی یہی ہے کہ رہنمائی فراہم کی جائے. اوکے. اور میڈیشن کا ڈیفینیٹلی ہم کام کرتے ہیں, اور ڈیفینیٹلی ہمارا میسیج ہی یہی ہے کہ اگر میاں بیوی میں اختلاف ہے یا اگر کوئی ان کے ایشوز ہیں, دونوں ایک دوسرے کے ساتھ وہ نہیں کر پا رہے, تو کورٹ جانے کے بجائے اگر وہ ہم سے رابطہ کر لیں گے تو ڈیفینیٹلی ہم دونوں میاں بیوی کو سنیں گے اور پھر اسیس کریں گے کہ ان کی ریزنز کیا ہیں, ایشوز کیا ہیں, کہاں پہ کون غلط ہے. کیونکہ اکثر پتہ ہی نہیں ہوتا ہے تو غصے میں طلاق دے دی جاتی ہے, یا غصے میں آ کے وائف جو ہے وہ خلا کے لیے اپلائی کر لیتی ہے. تو اس سے پہلے اگر ہماری طرف کر لینا تو ہم اس پہ پھر ہم اس کو ڈائگنوز کرتے ہیں, اور ہم کسی بھی, آپ کو پتہ ہے کسی بھی رشتے کو سسٹین کرنے کے لیے 4 چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. نمبر 1 یہ کہ آپ کا ریلیجن, نمبر 2 یہ ہے کہ آپ کا جو ہے وہ سائیکولوجیکل, نمبر 3 لیگل ہے. پھر ہم اسپرچل بھی گائیڈنس دیتے ہیں تاکہ لوگوں کو کنیکٹ کیا جائے ان کے ریلیجن کی طرف, ان کے جو ہمارے اپنے جو تھوڑے بہت حل فراہم کیا جاتے ہیں. جی بالکل. تو کورٹ جانے سے پہلے, اچھا آپ کا کوئی, جتنی خواتین دیکھ رہی ہیں اگر ان کو گھروں میں پرابلم ہے تو آپ کا کوئی طریقہ کس طرح کانٹیکٹ کیا جائے آپ کو؟ جی, ہمیں سوشل میڈیا کے تھرو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارے انسٹاگرام یا فیس بک؟ انسٹاگرام بھی ہے, فیس بک بھی ہے, یوٹیوب بھی ہے, تمام سوشل میڈیا پر ہم ہیں. کیا اس کا آئی ڈی ہے؟ جی, بنت ہوا اسلامک EDU جو ہے وہ انسٹا پر بھی ہے اور فیس بک پر بھی ہے. اسلامک بنت ہوا اسلامک EDU کے نام, EDU کے نام سے ان کا فیس بک پہ بھی ہے, انسٹاگرام پہ اور یوٹیوب پہ. ادھر آپ سرچ کر لیں, ان کو ان باکس کریں. اگر آپ کے گھر میں پرابلمز ہیں تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں, اور آپ کے ساتھ ہی آپ کی لیگل ٹیم بھی موجود ہے. تو اگلی جو میری مہمان ہیں وہ ڈائریکٹر لیگل ایڈوائزر ہیں بنت ہوا اسلامک ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ اسلام آباد. آپ سے میں یاسمین طاہرہ صاحبہ, تو کچھ وجوہات آپ کو پتہ لگتی ہیں کہ آج کل جو فیملی میں یا ہسبینڈ وائف میں جو آج کل ایک دم سے ناچاکی اور اتنے پیسے خرچ کر کے جو شادیاں ہوتی ہیں اور ایک دم سے ختم ہونے کا آج کل جو ٹرینڈ چلا ہوا ہے, تو کیا ایکچولی وجوہات ہیں اس کی مین؟ جی بالکل, پہلے ایکچولی ایسے ہوتا تھا کہ ہم لوگ شادی کرنے میں بہت زیادہ ٹائم لگاتے تھے. ابھی ہم لوگ بہت فٹافٹ سے شادی کر رہے ہیں, اور جو شادی کرنے کا جو پروسیجر ہے نا وہ بڑا ہم نے اسمال کر دیا, شارٹ کر دیا. ہم شارٹ کٹ کی تلاش میں اب جو لانگ رن ریزلٹس ہوتے ہیں نا ان کو خراب کر رہے ہیں. ہمارا جو سب سے بیسک ریزن آج کل خلا کی یا طلاق کی آ رہی ہے نا وہ یہی ہے کہ ہم لوگوں نے جو پری میرج کا پروسیس ہے نا وہ غلط کر دیا, وہ تیز کر دیا ہے, اور دوسرا غلط کر دیا ہے. اوکے, پہلے ہم لوگ ایک دوسرے کی فیملیز میں جہاں پہ ہم لوگوں نے رشتہ کرنا ہوتا تھا نا, ہم لوگ اس فیملی کو فوکس کرتے تھے کہ یہاں پہ ہم نے رشتہ کرنا ہے. انسان ڈیفینیٹلی اپنے میچ کے یا اپنے کلچر کے اپنے مطابق کے لوگوں میں, ہم جیسوں کے لوگوں میں رشتے کرنا پسند کرتا ہے تاکہ ہمارا بچہ یا بچی وہاں پہ جائے تو وہ مینٹلی ایڈجسٹ کر سکے, کوئی پرابلم نہ آئے. پھر وہ یہ ہوتا تھا کہ ہم لوگ ایک دوسرے کے کلچر کو, نارمس کو, مینٹل کمپیٹیبلٹی کو, اسٹیٹس کو, ہر چیز کو سامنے رکھ کے, دونوں فیملیز کی ویلیوز کو سامنے رکھ کے رشتہ کرتے تھے. تو وہ ایک بڑا پروسیجر ہوتا تھا. ابھی ہم نے اس پروسیجر کو بڑا شارٹ کٹ ڈاؤن کر دیا. وہ جب کٹ ڈاؤن ہوا ہے تو اس میں ہم نے تھرڈ پارٹیز کو انوالو کر دیا, تھرڈ چینل, جیسے یہ میرج بیوروز وغیرہ آ گئے, یہ رشتے کرانے والی جو خالہ وغیرہ ہو گئی, ان کے تھرو جب رشتے ہوتے ہیں تو ہم لوگ ڈائریکٹلی فیملیز ایک دوسرے کو انٹریکٹ نہیں کر پاتے, اور وہ جھوٹی تعریفیں کرتے ہیں, جھوٹی تعریفیں, جھوٹی انفارمیشن پاس آن ہو رہی ہوتی ہے, اور بچے کی اور بچی کی جو بہت ساری کوالٹیز جو ان کے اندر نہیں ہے وہ ہائڈ ہو رہی ہوتی ہیں, جو ہیں وہ مطلب اس طرح کی جو مس انفارمیشن ہے نا, مس گائیڈنس چل رہی ہوتی ہے. وہ جب بعد میں شادی کے بعد ایک دوسرے کے آمنا سامنا ہوتا ہے بچہ بچی کا یا دونوں فیملیز کا, تو وہ بہت ساری ایسی چیزیں سامنے آ جاتی ہیں جو ایڈجسٹ نہیں کر پاتے, لڑکا لڑکی نہیں کر پاتے, دونوں فیملیز نہیں کر پاتی ہیں. تو یہ ہماری جو سب سے بیسک ریزن ہے نا, یہ خلا اور طلاق کی بنتی جا رہی ہے. یہ دیکھیں نا ناظرین, تھرڈ پارٹی میڈیٹر کا یہ مطلب ہے کہ وہ ظاہر ہے ان کو اپنا کمیشن چاہیے ہوتا ہے, بعد میں جو ہو یا نہ ہو تو وہ ہر چیز صحیح اور جلدی ہو ہائڈ کر دیتے ہیں, ان کی عادتوں کو ہائڈ کر دیتے ہیں, ایون جاب ڈیزگنیشن آپ کا ہائڈ کر دیں گے, آپ کا فیملی بیک گراؤنڈ, آپ کو رشتہ کرنے کے لیے آپ کو بہت ساری چیزیں فیک شو کروا دیتے ہیں. نارملی جو آج کل مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس میں جو ٹرینڈ چل رہا ہے, جہاں پہ سوشل انٹریکشن نہیں ہے,
ہم لوگ اس پلیٹ فارم سے سوشل انٹریکشن کو بھی بہت زیادہ پروموٹ کریں کہ آپ لوگ سوشلی جب ایک دوسرے کے گھر آنا جانا شروع کریں گے. پہلے وقتوں میں رشتہ داریاں ہوتی تھی, فرینڈ سرکل بڑا ہوتا تھا, آپ کا محلے میں ایک دوسرے کا پتہ ہوتا تھا. ابھی ٹائم بڑا جیسے فاسٹ ہو رہا ہے, ٹیکنالوجی بڑھی ہے, ہر بندہ موبائل کے ساتھ اسٹک ہو گیا ہے. اور یہ کہ آپ کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا ساتھ میں کون رہ رہا ہے, آپ کو اپنی فیملی میں نہیں پتا کہ آپ کے ساتھ والے روم میں آپ کا بہن یا بھائی جو باہر گیا ہوا تو وہ ابھی تک واپس آیا ہے کہ نہیں آیا. صحیح ہے. تو وہ ساری انفارمیشن آپ کو آنے جانے سے, سوشل ہونے سے, دعوتوں پہ جانے سے, فرینڈس بنانے سے پتہ چلتی ہے. جب ہمارا سوشل سرکل اسٹرانگ ہوتا ہے نا تو ہمیں تھرڈ پارٹی سے کے تھرو رشتہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. صحیح کہہ رہی ہیں, بالکل. جب ہم تھرڈ پارٹی کے تھرو رشتہ کرتے ہیں تو وہیں پہ ہمارے ویک پوائنٹ سٹارٹ ہو جاتے ہیں. وہ ہمارے پھر جو آفٹر میرج کا جو پروسیس ہے نا وہ پھر ویک ہونا شروع ہو جاتا ہے. پہلے شادی سے پہلے کا پروسیس ہم نے غلط کر لیا, بڑا شارٹ کٹ مارا, اس کے بعد اتنا ہی شارٹ کٹ ڈیورس یا کھلا کی طرف کا ٹائم جو ہے وہ بڑا شارٹ ہو جاتا ہے. کیونکہ ایسے ایسے چیزیں جب کھلنی شروع ہوتی ہیں تو وہ دیکھا کچھ اور نکلا کچھ. ایگزیکٹلی ایسے. تو پلیز ناظرین جلد بازی میں نہ کریں, اپنے پیچھے سے نہ اتارا کریں بچوں کو, کیونکہ یہ دیکھیں اتنا پیسہ خرچ ہوتا ہے شادیوں پہ, کھانے پہ, کپڑوں پہ, اور پھر آپ نے جہاں پہ رشتہ کرنا ہے آپ وہاں پہ آئیں جائیں, ایک دوستی کا تعلق بڑھائیں, انٹریکشن ڈیولپ کریں, دعوتیں کریں, میل جول پیدا کریں, تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ دونوں فیملیز میں کمپیٹیبلٹی ہے کہ نہیں. بچوں کی کمپیٹیبلٹی اس کے بعد سٹارٹ ہوتی ہے. آپ کی نارمز, آپ کی ویلیوز, آپ کا کلچر, بہت ساری چیزیں آتی ہیں. اس کے بعد ہم لوگ یہ ڈیسائیڈ کریں کہ ہمارا بچہ وہاں پہ ایڈجسٹ کرے گا یا نہیں کرے گا. اور یہ بھی ہے کہ آپ دیکھ بھال کے کریں, کیونکہ اینڈ آف دا ڈے آپ چاہتے ہیں کہ ان کا گھر بسے. اور یہ جو خالہ اور یہ جو خالائیں ہوتی ہیں, یہ جو رشتہ کروانے والی, ان کی باتوں میں زیادہ نہ ہے, وہ جو کہہ رہی ہیں آپ خود بھی چھان بین کریں. جی بالکل. کیونکہ ہاں سوری سوری میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گی ان کی, کہ دیکھیں ایک تو یہ ہوتا نا کہ خالائیں خراب کرتی, دوسرا یہ کہ بچوں کی پہلے تربیت ہوتی تھی شادی کے حوالے سے. مائیں اپنی بیٹیوں کو اپنے ساتھ لگاتی تھیں, بتاتی تھی کہ اگلے گھر جاؤ گی تو یہ ہوگا, وہ ہوگا, یہ ان کا مزاج ہوگا, وہاں پہ یہ ہوگا. تو پراپر مائنڈ میکنگ ہوتی تھی. اسی طرح لڑکا, باپ جو باپ کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا تھا تو باپ اپنے بیٹے کو کرتا تھا. اب پرابلم یہ ہے کہ مائیں ہی کہتی ہیں کہ بیٹا تم نے گھبرانا نہیں ہے, تمہیں ذرا سا بھی مسئلہ مجھے کال کرنا, میں گاڑی بھیج دوں گی, ڈرائیور آ جائے گا, یا میں آ کے لے جاؤں گی, آپ نے ان سے ڈرنا نہیں ہے. اور آپ کو پتہ ہے پرانے زمانے میں یہ کہا جاتا تھا کہ بیٹی اگر تمہاری اس گھر سے رخصتی ہو رہی ہے تو اس گھر سے تمہارا جنازہ ہی نکلے گا. تو اس وقت جب ہوتا تھا نا تو بیٹیاں پھر آگے فوکس کرتی تھیں, تو رشتوں کو انڈرسٹینڈ کرتی تھی, سمجھتی تھی, بنانے پڑتے ہیں, نبھانے پڑتے ہیں. بالکل. اور یہ جو مدرس کا بہت زیادہ انٹرفیئرنس ہے نا, کہ بات بات پہ جی امی کو کال ہو رہی ہے, اور انہوں نے پہلے سے ہی ایک جنگجو دماغ بنا دیا کہ ادھر جانا تو کسی کی نہ سننا, یوں کرنا وہ کرنا. تو پہلے سے جب آپ کسی کو اتنا الرٹ کر دیتے ہیں فضول میں, تو ان کو تو لگتا ہے نا دوسرے گھر میں سب دشمن ہی ہیں. اسی میں لگا رہتا ہے کہ میں پیچھے سے اسٹرانگ ہوں, میری اماں یہ, میرا ابا یہ, میرا فلانا یہ, تو میں تو ان کو کیا سمجھتا ہوں. تو وہ پھر آپ کا مائنڈ اپنا گھر بنانے کی طرف نہیں لگتا, آپ کمپٹیشن میں آ جاتے ہیں, ضد, انا. اور یہ ریلیشن شپ ایسا ہے جس میں آپ کی ضد اور انا تو اس میں ہے ہی نہیں ہے. بالکل. یہ محبت کا ریلیشن ہے, عاجزی کا ریلیشن ہے, مینٹل ایکسیپٹنس کا. لوگ ایک ٹرم یوز کرتے ہیں کہ شادی کے بعد میوچل انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے, لیکن میں اس کے لیے ورڈ یوز کرتی ہوں میوچل ایکسیپٹنس. جب آپ ایک دوسرے کو 100% لیول پہ جا کے مینٹلی ایکسیپٹ نہیں کریں گے نا, یہ ریلیشن چلنے والا نہیں ہے. بالکل بالکل. یہ صرف کمپرومائز پہ نہیں کہ وہ وائف ہے تو وہ جسٹ وائف ہے, اس کا گھر سنبھالنا اس کا کام ہے, میں ہسبینڈ ہوں تو میں نے جسٹ کما کے لانا ہے. ہسبینڈ وائف کا کام گھر کے کام یا کمانے تک کا نہیں ہے. ہسبینڈ وائف کا ایک بڑا ایک ڈفرینٹ رول ہے. جب آپ کما کے گھر تشریف لاتے ہیں تو آپ کو مینٹلی گھر انٹر ہونے سے پہلے آپ کو اپنا مائنڈ بنانا چاہیے. اس ٹائم میں کسی کمپنی کا CEO یا ڈائریکٹر یا کچھ بھی نہیں ہوں, میں اس ٹائم ایز اے ہسبینڈ ایک ہاؤس کی کمیونٹی میں انٹر ہونے جا رہا ہوں. وہاں پہ میری ڈیزگنیشن ہسبینڈ کی ہے, تو وہاں پہ میرے رول, میرے رسپانسبلٹی بڑی ڈفرینٹ ہونے والی ہے. تو جب آپ اس کو فیل کر کے اندر یا مینٹلی ایکسیپٹ کر کے اندر جائیں گے تو آپ کو فیل ہوگا کہ پھر آپ کی جو مائنڈ سیٹ ہی چینج ہو جائے گی, پھر آپ اس طرح سے پرفارم کریں گے وہاں. ویری ویل سیڈ. دیکھیں کتنی اچھی انہوں نے گائیڈنس دے رہی ہیں, اور آپ کال کر سکتے ہیں, آپ کا کوئی مسئلہ ہے اس کو بھی ڈسکس کر سکتے ہیں 0514102357 پہ. اور میرے پیارے سے جو مہمان ہیں سید نعیم اختر صاحب, آپ کا اس حوالے سے ظاہر ہے آپ بھی اٹھتے بیٹھتے ہیں, میں چاہوں گی کہ آپ بھی اس گفتگو میں حصہ ضرور لیں. اور آپ سے شروع کرنے سے پہلے ناظرین, جو آج کی ڈش ہے آلو بینگن کری, وہ بھی آپ لوگوں کو جو ہے چکھانی ہے, تو میں ادھر ذرا چلتی ہوں, ادھر بھی حال احوال, تو میں آپ کا بھی پرسپیکٹو چاہوں گی. نعیم صاحب, آج کل کا جو دور چل رہا ہے اس میں برداشت کی بہت کمی ہو گئی ہے. بالکل, کیونکہ آپ ہسبینڈ وائف کا بھی اگر آپ لے لیں رشتہ تو اس میں بھی برداشت بہت ضروری ہے. کسی کی سننی پڑتی ہیں,
किसी को सुनानी पड़ती हैं। राइट जब आप वो मुकाबले की जिद पे आ जाएंगे ना तो फिर ना वो रिश्ता चलता है, कोई भी हो, कोई भी रिश्ता हो, तो वो फिर उसमें थोड़ी सी दरार आ जाती है। दरार तो जब तक हम अपने आप को बर्दाश्त करना नहीं सिखाएंगे, मैं ख्याल है वो कोई भी रिश्ता नहीं कायम रह सकता। और ये आई थिंक घर से बात शुरू होती है, क्योंकि हम हर चीज जो शॉर्टकट ढूंढते हैं ना वो ये ढूंढते हैं कि हम लोग इससे जान छुड़ा लें, नेक्स्ट कर लें, कोई अच्छा मिल जाएगा, लेकिन वो ये नहीं समझते जो नेक्स्ट होगा वो भी इसी की कोई डुप्लीकेट होगी, इसमें ये एक दो खामियां, तो उसमें कोई उन खामियों की शक्ल चेंज हो जाएगी लेकिन चीज़ वही होगी, वो चीज़ वही है। वंडरफुल। हमारे साथ एक कॉलर है, बल्कि वेलकम ऑन आवर सेट एंड ऑन आवर शो। मुख्तार हामिद राजा भी आ चुके हैं और उनसे खूब सारी गपशप बाद में लगेगी। एक हमारे साथ कॉलर है, उनको भी शामिल करते हैं ताकि एक म्यूचुअल एक डिस्कशन हो जाए, क्योंकि बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है नाज़रीन। घरों में आजकल जो शादियाँ बड़े शौक से होती हैं, खर्चा होता है और उसके बाद थोड़े दिन के बाद वो ख़त्म हो जाती हैं, और बहुत ये अलमिया है, लम्हा फ़िक्रिया भी है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। ओहो सो सॉरी, कॉल ड्रॉप होगी। अच्छा शाहीन अख्तर साहबा, ये अभी अगर मैं पूछूं आपसे, पिछले एक हफ्ते कितने लोग आपके पास आते हैं रोज़? आपको क्या लगता है कि ये बहुत ज़्यादा चीज़ फैल गई है कि शादियाँ हो के एकदम ख़त्म होना? जी बहुत ज़्यादा लोग कांटेक्ट करते हैं, और मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि मेरे से मर्द हजरात ज़्यादा कांटेक्ट करते हैं। अच्छा, खवातीन से ज़्यादा मर्द हजरात करते हैं। कोई एक ज़माना होता था कि खवातीन ये कहती थी कि उनको प्रॉब्लम होती थी, उनको इश्यूज होते थे, तो वो इस तरह के लोग तलाश करती थी या रहनुमाई देती थी। अब प्रॉब्लम ये कि मर्द हजरात मुझसे रब्ता करते हैं और वो ये कहते हैं कि जी हमारी जो वाइफ हैं वो हमें टाइम नहीं देती हैं, वो हमारी रिस्पेक्ट नहीं करती हैं, वो हमें इग्नोर करती हैं। बेचारे ये कहते हैं, तो वो क्या मतलब क्या ज़्यादा बिजी होती हैं और चीज़ों में? असल में सोशल मीडिया ने बहुत ज़्यादा अवेयर कर दिया है, खवातीन को मसरूफ भी कर दिया और बहुत ज़्यादा अवेयर भी कर दिया। वैसे नाज़रीन, ये फ़ोन वाकई में, इसका चार्जर फ़ोन ये एक वाकई वबाल है कि आप घर से निकलते हैं, आपको ये नहीं होता कि आपका पैसे, आप कहते हैं यार मेरा चार्जर कहाँ गया। चार्जर ना हो तो आपकी ज़िंदगी अज़ाब। देखिए ना इन्होंने कैसे आप लोगों के दिमागों को, हम लोगों को जकड़ लिया। तो मतलब क्या ये है कि मैडम के जो औरत है वो एम्पावर में आ चुकी है। बेचारे मर्द हज़रात जो है वो मजलूम हो गए। नहीं, लेकिन बस यहीं पे आके तो ये है ना कि यहीं पे आके तो इस्लाम ने एक जेंडर इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट दिया है। लोग ये समझते हैं कि ये बाहर की बात है, बाहर का कोई एजेंडा है, लेकिन बेसिकली जो है ये जो जेंडर इक्वालिटी है वो बेसिकली इस्लाम ने इसका कॉन्सेप्ट दिया है कि मर्द जो है वो जो मर्द और औरत है वो दोनों बराबर हैं, लेकिन जब हस्बैंड वाइफ के रोल में आते हैं तो वो डेफिनेटली उनके रोल हैं, वो उनकी ड्यूटीज़ हैं, वो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो तकसीम हो जाती हैं। बिल्कुल बिल्कुल, ये बड़ी अच्छी बात की नाज़रीन। I'm सॉरी, मैं कुछ ढूंढ रही थी और वो क्योंकि नया किचन है, और गुलदाद भाई को अब मैं वो कर दूंगी डिसएंगेज, क्योंकि वो चीज़ें जो है ना पता नहीं कहाँ चली जाती हैं, ये नहीं मुझे समझ आती। खैर एनीवेज, मुझे ये बताएं, कुकिंग का आप लोग, ये तो आप लोगों का काम है, वैसे आपको कुकिंग का शौक़ है? क्या अच्छा सबसे बना लेती हैं शाहीन साहबा? माशाल्लाह जी सब कुछ ही अच्छा बना रहे थे, और मैं देख रही थी माशाल्लाह आप बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है आपके सेट पे, और आपने बड़े मजे के और बड़े डिफरेंट स्टाइल में आपने बैंगन बनाए हैं, कोई खटमिठे से बनाए हैं आपने। अब आज चेक जरूर करेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और आप ताहिरा साहबा, यास्मीन सॉरी एंड वाला, आपको कुकिंग का शौक? मैं करती हूँ लेकिन इतने ज़्यादा नहीं। जब ज़्यादातर गेस्ट वगैरह आए तो फिर मुझसे ही करवाई जाती है, रेगुलर बेसिस पे नहीं, लेकिन जब गेस्ट वगैरह आए या कोई स्पेशल ओकेजन हो तो फिर मैं करती हूँ। असल में हम दोनों सिस्टर्स हैं तो अरे ये पिछले शो में पता लगा कि जी वो जो आए हुए थे वो दोनों हस्बैंड वाइफ हैं, ये आप पता चला आप दोनों सिस्टर। तभी मैं कहूँ यार ये दोस्तें, इतनी रिजेम्बलेंस कैसे है इनकी? तो वो ज़्यादातर कुकिंग यही कर लेती हैं, तो मैं कभी कभी करती हूँ। नाज़रीन आई एम सॉरी, आप लोग भी सोच रहे होंगे यहाँ पे क्या हो रहा है, लेकिन ये एक चूहा भाई किधर गई, कॉलियाँ दे दो। अच्छा शुक्रिया, पता नहीं कहाँ रख दी थी, तोबा ऐसे ऐसे करके जा रहा था। अच्छा सर, आपका लग नहीं रहा आपने कभी कुछ कुकिंग की है? नहीं, मैं बहुत शौक से खा लेता हूँ। ये क्या बात है? अगर कुकिंग का मुझे बहुत शौक है। अच्छा। लेकिन कभी इत्तेफाक नहीं हुआ अंडा उबालने के अलावा है। अंडा उबाल लेते हैं वैसे? हाँ, चाय भी बहुत अच्छी बना लेता हूँ, कॉफी बहुत अच्छी बना लेता हूँ। तो बस फिर क्या है, जबरदस्त है। यही चीजें सबसे मुश्किल होती हैं। तो कभी इत्तेफाक हुआ कि घर में कोई भी नहीं है? नहीं, बहुत दफा ऐसे होता था स्कूल कॉलेज लाइफ में। हाँ। जब हम सारे दोस्त सब जाते थे कहीं घूमने चले गए, हाँ। तो वो कुकिंग का जिम्मा मेरे ही होता था। अच्छा, मुझे याद है एक दफा हम इस तरह मरी चले गए, हाँ। 3-4 दिन वहाँ रहे थे,
तो अब आइडिया तो नहीं था कि कितना किस क्वांटिटी में क्या बनाना है। अब आलू सबसे आसान चीज़ है बनानी, तो मैंने आलू बना दिया, वो इतनी क्वांटिटी में बन गया कि वो हम 4 दोस्तों में ख़त्म ही ना हुए। हाँ तो अगले दिन सुबह वो कह रहे हैं दिया, अब नाश्ते के वक्त भी वो भी मैंने उनको आलू खिलाए, हाँ दोपहर को भी आलू खाए, शाम को उन्होंने कहा जी हमने आलू नहीं खाने। तो मैंने कहा अच्छा मैं एक और डिश बनाता हूँ। मैंने ये किया कि आलू के अंदर अंडे जो है ना वो गुड चेंज। तो वो के यार आज तुम्हारा दिमाग है या क्या है, अच्छा एक बात आलू है, खाने तुमने खिलाने जरूर है। आलू ही खाने हैं। मैंने कहा पक गए हैं तो अब चीज आए वैसे वाकई में नाज़रीन आलू ऐसे डिश है कि इसके अंदर कुछ भी आप डाल सकते हैं, लेकिन वो बेचारे कहते हैं हम आलू नहीं खाएंगे, वो भी देख रहे होंगे। अच्छा नाज़रीन हमारे आलू बैंगन करी जो है वो बन चुकी है, ये देखें, ये बिस्मिल्लाह, यहाँ से अब आप इसकी सही व्यूइंग देख लेंगे। पराठे के साथ खाएं, रोटी, नान, खाली ब्राउन ब्रेड, जो भी आपको फील करे। आय हाय हाय। वैसे आलू एक वाहिद ऐसी सब्जी है जो हर किसी के साथ इसकी सेटिंग हो जाती है। हाँ अच्छा कॉम्बिनेशन। देखिए ना मैश पर ये और उसके साथ कॉन्टिनेंटल के साथ भी देसी के साथ कैसा जबरदस्त मैश सब्जी है। करें, आपको फ्राई कर लें, आलू बॉयल कर चिकन, लें, आलू बैंगन, कटलेट्स। अच्छा आलू मैं के ये कटलेट कह रही देखें थी नाज़रीन। कि आलू ऐसी मेल सब्जी है जिसकी बहुत सारी गर्लफ्रेंड्स हैं। सही कहा आपने नाज़रीन। आज की जो डिश है आलू बैंगन करी इज़ रेडी। इसको आपने ज़बरदस्त सा, थोड़ी अगर आपने ग्रेवी रखनी है तो रख लें, साथ में इसके रायता है, ये आप देख लें। तारा थोड़ी सा इसका नमक चेक कर लूँ, फिर मैं आपको भी सर्व करती हूँ। अच्छा आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं जी, एक जी, बात please। कहना चाह रही हूँ, क्योंकि कुकिंग का सेगमेंट आप कर रही हैं और आप कुछ और भी दिल को दीवाना करे। वाह, आज आप लोग कहेंगे मुझे भी अपनी टीम में रख लेंगे, फिर ऐसी मैं इन लोगों की काउंसलिंग करूंगी ना जो जा रहे कह रहे होंगे, मैं कहूँगी भाई आलू बैंगन मियाँ को खिलाओ, सब सेट हो जाएगा। Exactly। ये भी हो सकता है ना। बिल्कुल हो सकता है, अब बिल्कुल। द वे टू अ मैन्स हार्ट इज थ्रू हिज स्टमक। बिल्कुल अच्छे सही अच्छे है। खाने पका के वो मोटा हो रहा है, कोई फिर आपको ये भी नहीं शक है कि किसी लड़की से बात करेगा, वो आराम से सोफे पे बैठे रहेंगे। वो ये गलत बोल दिया मैंने, खवातीन जो है वो फिर रही होंगी। अच्छा सॉरी, क्या कह रही थी जी आप? मैं ये कहना चाह रही थी कि वो मदर हजरात जो पूरा वीक बिजी रहते हैं अपने ऑफिस में, अपने काम में, अपने बिजनेस में, उनको वीकेंड पे किचन में जरूर जाना चाहिए। है ना? बीवी बिल्कुल को जाना थोड़ी हेल्प करानी बिल्कुल चाहिए। जाना चाहिए, क्योंकि ये उनका घर है, उनके बच्चे हैं, उनकी वाइफ है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और उसी को वो हेड करते हैं। आपको पता है मर्द को जो है मुहाफिज बनाया गया, तो सही। उनको बड़ा शौक होता है रोब डालने का और बताने का, तो उनको ये चाहिए कि वो किचन में वीकेंड पे लाजमी किचन में जाएं। इससे उनको अंदाजा होगा, एक तो वाइफ के साथ उनकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, दूसरा ये है कि उनको पता चलेगा कि दाल किस भाव है, और ये भी पता चलेगा कि वाइफ सारा दिन कितना बिजी रहती है, किचन में खड़े होकर कितनी डिशेस बनाती हैं, कितना काम करती हैं, कितना मुश्किल काम कितना है। मुश्किल काम You're- है। you're right। तो ये भी एक, मैं आपको बताऊं कि ये सबसे बेस्ट पॉइंट है अगर हस्बैंड वाइफ में अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही है। अच्छा अंडरस्टैंडिंग ना होने की जो बेसिक एक वजह है ना, वो ये है कि दोनों को एक दूसरे के साथ टाइम नहीं मिलता, हाँ कम्युनिकेशन गैप बहुत ज्यादा होता है। हो जाए, वो सारा दिन ऑफिस में होता है, वो घर पे होती है। सुन लें आप सर। नहीं हम एक्चुअली हमारा जो रोटरी का मोटो भी यही है कि फेलोशिप बहुत जरूरी है किसी भी चीज में। अगर आपने कोई प्रोजेक्ट करना है हाँ या आपने कोई भी एक्टिविटी करनी है, जब तक आपकी फेलोशिप नहीं होगी उन लोगों के साथ, तो मजा आपके नहीं अंदर आएगा। मजा नहीं आता। ये बात अब हमारा क्लब भी जो है इसी तरह ही बिल्कुल एक फैमिली क्लब है, तो वो हम कहीं भी उस क्लब मीटिंग्स के अलावा भी हम मतलब कोई टूर कर लिया, कोई गेट टुगेदर कर लिया, तो एक बड़ा एंजॉयमेंट का fun हाँ हो जाता है। एक निकल के, बल्कि जितने लोग देख रहे हैं थोड़ा सा निकल के आउटडोर जाते हैं ना, तो आपका थोड़ा सा पॉजिटिविटी आती है। आप तीनों की वजह से एक हमारे साथ कॉल भी है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, हारून बात कर रहा हूँ रावलपिंडी से। हारून साहब कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, फर्स्ट क्लास, ठीक ठाक। आप कैसी हैं? ठीक है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कहना चाहेंगे आप? मैं बस आपका जो सवाल सुबह किया गया था, जी जी पाकिस्तान का नाम जिसने तजवीज किया था, मैं जी, उनका नाम बताना चाह रहा था। बताइए। चौधरी रहमत अली ने तजवीज किया था पाकिस्तान का नाम, ठीक है सर। तहरीके पाकिस्तान से काफी अर्सा पहले। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये बताइए कि आज आप हमारी गुफ्तगू सुन रहे हैं? जी बिल्कुल सुन रहे हैं, और आपके प्रोग्राम को बड़े शौक से देखते हैं, मैं भी और बेगम भी, क्योंकि शुक्रिया। आपका प्रोग्राम जो है बाकी जितने भी प्रोग्राम पेश किए जाते हैं उससे थोड़ा डिफरेंट है, अरे और शुक्रिया, नेचुरल पैन है इसमें बहुत। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। सो कोई सवाल आपका आज हमारे साथ बड़े अच्छा टॉपिक पे, जो फैमिली इश्यूज हैं जो कि आजकल बढ़ते जा रहे हैं, उस पर बातचीत हो रही है।
बस ऐसा है कि टॉलरेंस ही चाहिए, टेम्परामेंट लूज नहीं करने चाहिए बिल्कुल। और चाहता है कि अपनी सोच को पॉजिटिव रखना चाहिए और लोगों में नेगेटिविटी की बजाय पॉजिटिविटी को, उनके अच्छे कामों को हाईलाइट करना चाहिए और देखना चाहिए, ढूंढना चाहिए। लवली, वेरी नाइस, ठीक है, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और So kind of you, take care. थैंक यू, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। नाज़रीन, सवाल का जवाब अभी से बता दूं कि पाकिस्तान का नाम तजवीज़ करने वाली शख्सियत जो है, इन्होंने बिल्कुल सही फरमाया है, बिल्कुल सही जवाब दिया। चौधरी रहमत अली जो है वो जो है उन्होंने पाकिस्तान का नाम तजवीज़ किया था और ये राइट आंसर है, तो याद रखिएगा। नाज़रीन, आप क्योंकि हमारा आज कमर्शियल्स होते हैं, क्या किया जाए? अच्छा सर, खाए ना आप? बैंगन बहुत मजे के। मजे के हैं मैडम, मैंने अभी चेक कहाँ खाए हैं आपने? मैंने अभी चेक किया, हालांकि मैं बैंगन इतने शौक से खाता नहीं कोई हूँ। भी नहीं शौक से खाता, लेकिन आपने वाकई अच्छे बनाए। नाज़रीन, ना बनाए आपका नुकसान, और जितनी वाइफ है बना के मियाँ को खिलाएं, बैठा रहे वो आराम से सो जाए, अच्छे अच्छे खाने बनाने सीखें। ओके, अब मैं चाहूँगी हमारी जो आज की मेहमान है, सबसे पहले शाहीन अख्तर साहबा, जो कि फैमिली काउंसलर है, चेयरपर्सन बिनते हवा इस्लामिक एजुकेशन इंस्टीट्यूट इस्लामाबाद। इनको अगर आपने कांटेक्ट करना है फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, तो ये बिनते हवा इस्लामिक EDU के नाम से हैं। इनको आप इनबॉक्स करें, कोई आपका फैमिली इशू है, ताकि ये आपको हेल्प आउट कर सकें। शाहीन साहबा कोई अच्छा सा पैगाम देना चाहेंगी हमारे जो व्यूअर्स हैं? ये आपका कैमरा। जी, अच्छा पैगाम यही है कि जो शादी है उसको सोच समझ के करें, अपने बच्चों की तरबियत करें और उनको रिश्ते निभाने की तरबियत करें, और फिर शादी जो है वो कुरान और सुन्नत और अपने रिलीजन के मुताबिक सादगी से करें, लेकिन उसको बचाने के लिए आप पैसा खर्च करें, उसको बचाने के लिए आप बर्दाश्त करें, कुर्बानी दें, उसके लिए आपने जितनी तक वो करनी है आप उसको बचाने के लिए करें, बजाय इसके कि आप कोर्ट जाएँ, कचहरी जाएँ या खुला के लिए जाएँ आप लोग। वेरी वेल सर, वेरी वेल सर, बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात रहेगी ज़रूर और आप दोबारा ज़रूर शो में आइएगा। थैंक यू, थैंक यू। और जो लीगल एडवाइज़र जो इनकी प्यारी सी सिस्टर हैं, यास्मीन तारा साहबा, डायरेक्टर हैं बिनते हवा इस्लामिक एजुकेशन इंस्टीट्यूट इस्लामाबाद, आप कुछ कहना चाहेंगी? ये आपका क्या? मैं ये कहना चाहूँगी कि रिश्ते जब सोच समझ के करें, उसके बाद आप उसको निभाने की पूरी कोशिश करें, लेकिन अगर कोई ऐसी सिचुएशन बन जाती है कि आपको खुला और तलाक की तरफ जाना चाहिए, तो वो आपका बेसिक राइट है, आप जा सकते हैं, लेकिन सोच समझ के किसी लीगल एडवाइज़र को या किसी फैमिली काउंसलर को कंसल्ट करके जाइए। और उसके बाद फिर एक जो खुला का तरीका हमारे सोसाइटी में आ गया है वो बहुत गलत जा रहा है। खुला ली है या आपने डिवोर्स लिया है, डिवोर्स तो ऑफ कोर्स जो है वो मर्द देता है, लेकिन जो खुला है वो हम लोग आजकल जो ट्रेंड चल रहा है वो कोर्ट के थ्रू ले लेते हैं। लेकिन कोर्ट के थ्रू ले लें, आपका राइट है, लेकिन उसको वेरीफाई फिर भी आपके हस्बैंड ने करना है। जब तक आपका हस्बैंड उसको वेरीफाई या एक्सेप्ट नहीं करेगा, वो खुला नहीं होगी और आप आगे तब तक शादी नहीं कर सकती हैं। ये बिल्कुल एक गैर शरई तरीका है, तो इसको आप प्लीज़ दुरुस्त कर लीजिएगा। लेकिन अगर आपने लेनी है तो ले सकते हैं, आपका लीगल राइट है, आपको कोई नहीं रोक सकता। लवली, थैंक यू सो मच यास्मीन तारा साहब, आपका इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू सो मच। सैयद नईम अख्तर साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे रोटरी क्लब ऑफ रावलपिंडी के हवाले से? मैं मैडम 14 अगस्त के हवाले से ही पैगाम देना चाहूँगा कि जो कुछ करें पाकिस्तान को मद्देनज़र रख कर करें। पाकिस्तान है तो हम हैं, हाँ, और अगर ये नहीं है तो कुछ भी नहीं है। आजकल के वैसे भी जो सूरत हाल चल रही है, अल्लाह उस पर हमें मतलब सही रास्ते पे लेके जाए। और 14 अगस्त के हवाले से ये है कि आप वैसे भी मुहर्रम आ रहा है आपके साथ, तो मनाएं, ज़रूर मनाएं। आज़ादी जिसको नहीं मिली उनसे जाके पूछेंगे वो किस हाल में है। बिल्कुल बिल्कुल। कश्मीर के अभी 5 अगस्त का आ रहा है, उस पर भी देख लें। तो पाकिस्तान को मद्देनज़र रखते हुए हमारा जो वकार है, आउट ऑफ कंट्री जो लोग रह रहे हैं वो पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान का सर बुलंद करें, कभी उनको गिरने ना दें। बस थैंक यू सो मच तीनों मेहमानों का, बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी। नाज़रीन, आप ओह सॉरी, तस्वीर खींच लें, स्माइल चीज़, वेरी नाइस, ज़बरदस्त, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, टीम का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आज का शो आप रात को 10:30 बजे और सुबह 5:30 बजे, जितने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं उनके लिए ख़ास टाइमिंग है, 2 दफ़ा रिपीट होगा। बहुत शुक्रिया आप सबका। इंशाल्लाह मेरी आपसे मुलाकात होगी कल सुबह 9:30 बजे लाइव। बुध जुमेरात जुमे वाले दिन मैं आपके साथ होती हूँ लाइव। और अब जो है आपसे इजाज़त चाहेंगे क्योंकि वक्त ख़त्म है, वक्त कम है, मुकाबला सख्त है, तो मैं चाहूँगी कि आप सबसे इजाज़त लें। एंड टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। मिल के कहते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद।